زمین ڈل سکتی ہے آسمان ڈل سکتا ہے سورج ڈھل کر ادھر ہو سکتا ہے مگر مصطفیٰ کا چرچر کبھی نہیں بدل سکتا ہے تمہاری حکومت بدل جائے مگر مصطفیٰ کی چرچر نہ بدلے گی قرآن کبھی نہیں بدلے گا نہ حدیث بدلے گا تم کون بدل جاؤ گے مگر قرآن نہیں بدلے گا قرآن کے ہر پلوں میں جانے کے لیے جو ہے کہ وہ تین دن بھی جو ہے کہ چلا اپنا چلا شروع کیا اللہ نے اسے امام کی ہدایت کر دیا اسے کافر بنا دیا مگر ایک پاک انسان حضرت علامہ میں نے آپ کی بہت سارے چرچا سنے ہیں آپ کی بہت تصدیق و تعریف میں نے سنی ہے مگر آپ کی بارگاہ میں میں آیا ہوں سنا کہ بریلی میں ایک مولوی ہے ایک عالم ہے جو حکومت ہند کو جو ہے ٹھکرایا ہے حضور آپ کی بارگاہ میں مرید ہونے آیا ہوں ہوں تو پادری مگر مرید ہونے آیا ہوں پاک عصر کا وقت ہے ہمیں اذان ہونے والی ہے عصر کی اذان ہوگی میں نماز پڑھوں گا میرے حجرے میں آ جانا اتنا کہنے کے بعد اللہ نے بیٹے ہاتھ کو آگے بڑھایا چوہی ہاتھ کو آگے بڑھایا تو یہ میں جو ہے مفتی اعظم نے کہا کہو میں نے اپنے ہاتھ کو دوسرے پاس کے ہاتھ پر رکھا وہ پادری انسان پھڑک اٹھتا ہے کہا میں نے بریلی کے مولوی کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا ہے یہ بتا یہ وہ مفتی اعظم ہند کہتے ہیں اے بندہ اے انسان تو میری بات پہ پھڑکا تھا کہا ہم نے مولوی بریلی کے مولوی کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا ہے آپ آج بغداد والے حضرت کا نام کیوں لیا قسم خدا کے کہا جب میں نے نام لیا ہے تو تم دیکھنا چاہتے ہو کہا چاہتا ہو کہا اپنی آنکھ کو بند کرو آنکھ کو جب بند کیا ہے کہا تم کھولو قسم خدا کے کھولو تھا قسم مبارک میں پیر کے کہا اسی پیر کی تلاش میں میں نے جو ہے کہ 18 سال سے ڈھونڈتا رہا کون ایسا پیر ہے جو بیٹے بیٹے پر کون ایسا پیر ہے بیٹے بیٹے ٹرین پہ پہنچا دے کون ایسا پیر ہے جو بیٹے بیٹے ٹرین پتا دے مال نہ پہنچا قدم مبارک میں چیر کے کہا حضور آپ سے پڑھ کر کوئی بڑا ولی کے کامل نہیں ہے مجھے کلمہ پڑھائے دے امام نے بات ہی کر لیجئے قسم خدا دے تین ہم پر جو پہنچا ہے اتنا سانی سے نہیں پہنچا ہے بلکہ بزرگوں نے اپنے محنت کو مشقت کے ساتھ تین کو ہم تک پہنچایا ہے ان کے ساتھ جب تک دنیا میں ہم مات رہیں گا اور عمل کر سبحان اللہ سبحان اللہ بڑے بڑے مولانا محمد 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 السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج کے موضوع پر میں آنا چاہتا ہوں اللہ کا فرمان ہے فذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون اللہ نے مومن کا بھاگ دیا ہے حق نہیں اور دیکھتا ہے کہ نہیں یہی ہاتھ سے جوگا تاش کھیلتے ہیں شراب بھی پی لیتا ہے مسلمان کچھ ایک ایسے لوگ کہا کہ جو ہے کہ جنتی کو شراب پیاس ہی آیا جائے گا شراب و طہورہ کیسے عربی بولا تھا اوے ندان اور شراب یہ شراب نہیں ہے وہ جامع محبت اس کے رسول والا شراب جو نبی کی محبت میں کھو گیا اسے شراب جنتی شراب تم کہتے ہیں یہ شراب دنیا بھی شراب کو مثال دیتا ہے کہا کہ حضرت ہم کو جو ہے کہ تابع ترین اتارتے ہیں تاریخ پر پی لیتے صبح صبح وہ والا دلوک نہیں ہے اگر وہ سونے کے پرتوں میں کیوں اگر پیتا ہے تو بھی حرام ہے چاندی کے برتن میں پیئے تو بھی حرام ہے اللہ تعالیٰ ہاتھ دیا ہے پیر دیا ہے جسم و جسمانیت دیا ہے اتنا خوبصورت دیا ہے مگر ایک بھی کہا ہے اے بندہ تم مجھے یاد کرو ہم تمہیں یاد کرو آج تم لوگوں کے سامنے ہمارا امام چلا رہا ہے ہمارا امام مولانا چلا رہا ہے تم قریب ہو جاؤ دین کے طرف مگر ہم دین سے اتنے دور ہیں آخر کیوں کب دور رہیں گے اللہ کا فرمان ہے اے مسلمانوں جس دن آپ دل کے قریب ہو جائیں گے دل سے محبت کریں گے وہ دل دور نہیں ہے جو شیخ سعدی فرماتے ہیں جو دل سے قریب ہوتا ہے جو محبت رسول دل ملے کے رہتا ہے قسم خدا کے اگر کسی کو تکلیف ہو پریشانی ہو اگر اپنے بسم اللہ پڑھ کر دم کر دے انشاءاللہ بسم اللہ پڑھنے کی وجہ سے اس کی چہرے کی بیماری دور ہو جاتی ہے مگر ہمارا حال یہ ہے